جناب سردار اکرم خان کے لیے خیر ایک ہزار کا حوصلہ افزائی میں نوکر جناب اعجاز خان ناظم خوش آمدید خان عبد المجید خان اپنے اچھے آمد کے جناب ایک ہزار کا حوصلہ افزائی جہاز بکر خان صاحب کا تحصیل ناظم تالیوں کے لیے زور دار تالیاں حاجی اللہ نواز جناب سردار یارا خوش آمدید موسٹ ویلکم جناب اعجاز خان کا ایک ہزار کا حوصلہ افزائی جناب حاجی گل فقیر صاحب خان یہ پروگرام مہمان معظم استقبال کرتے ہیں نائب اعظم عبدالرضا خان سرداری والا خوش آمدید مقبول ناظم شیشہ صاحب خوش آمدید خوش آمدید خان زبیر خان اقتدار پہ حوصلہ افزائی جی میں نوکر